गवारा नहीं कि हालांकि मैं उसकी जगह पे होता, ये मेरी अपनी राय है। तो कहना था बिस्मिल्लाह सुनाओ यार, कुरान पाक कौन नहीं सुनना गवारा करता। ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਨੀਆਂ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕੁਸ ਵਿੱਚ ਲਨ ਭੈਣ ਯੱਕੋ ਤੁਸੀਂ ਲਨ तो सुनते हैं पहले हमारी बात का जवाब तो ये ਤੁਹਾਡੇ ਕਲੇ ਕਲੇ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਫੁੱਦੀ ਵਿੱਚ ਲਨ ਭੈਣ ਯੱਕੋ ਕੰਜਰੋ ਸੁਣਿਓ यार मुझे वो बनाना एडमिन बनाना है भाई, एडमिन क्यों नहीं है इस आईडी पे? मैं ओए इसको नीचे किसने उतारा है? रिकॉर्डिंग लगाई हुई थी यार, कसम से तुम लोग भी आइटम हो पूरी यार। यही तो चेहरा दिखाना है इनका। नहीं वो सुनियो तक ठीक था ना, आगे तबर्रा करता किसी और पर तो गलत बात है ना। हम यहाँ तबर्रा थोड़ी कराने हैं। इनके ब्रॉड की रिकॉर्डिंग है, कोई भी भाई मुझे व्हाट्सएप पे रब्ता करे मैं भेज दूंगा। मैंने की हुई है, काफ़ी की है इस तरह की, और मैंने खुद गालियाँ खाई हैं इन लोगों से। और मुझे पता है कि नरजिस की गंदी औलाद है ये, अभी मेरी रिकॉर्डिंग कर लें भाई। तो मोहम्मद मदनी साहब और अली जान साहब, आप में से कोई बात करना चाह रहा है? अस्सलाम वालेकुम जनाब, की हाल ठीक हो? जी जी जी। अच्छा अपना उस्मान भाई अगर आप फ्रेश हैं तो फिर आप ब्राड अपनी वाली स्टार्ट कर लें। अली जान भाई ठीक से है, आप बात बंद करना चाहते कर दे। मैं ठीक है, मैं असल में ना अब निकलूंगा तो मैं फिर थोड़ी देर तक ना को आधे घंटे तक फिर आपके साथ शामिल हूँगा। चले 5 मिनट बात अली कर जान लें, भाई 5 आप मिनट एक काम बैठें, उसके करें, बाद आप ना उस्मान भाई को ना, काशिफ भाई को, उस्मान भाई को, मुझे, फिजान भाई को, सबको फॉलो कर लें। असिस्टेंट सर्जन तो को ये follow ब्राड कर अभी लें। उस्मान भाई लगाने लगे हैं। सारे दोस्त जो बैठे नीचे सुन रहे हैं ना, वो असिस्टेंट सर्जन को फॉलो कर लें, जितने भाई नीचे बैठे हैं। दूसरी ब्राड लगाने लगे हैं, तमाम भाई उधर तशरीफ ले आए। चलो आ जाओ। काशिफ भैया जरा ऐलान कर दें जरा, सारे भाई दूसरी ब्राड पे आ जाए। जी हो असिस्टेंट गया। सर्जन को भाई वो कर ले, सारे लॉग आउट कर ले, लॉग आउट, जी जी हो गया। और सारे भाई उधर तशरीफ लें। एक जरूरी ऐलान समाअत फरमाए। थले ले जाओ, थले ले जा। जी जनाब। और अली जान भाई उधर आ जाए, असिस्टेंट सर्जन को करें ना अपना फॉलो। ये लगाने लगे हैं ब्रॉड, उधर तशरीफ ले आए। ठीक हो गया अपना अबू हसन भाई, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। तो ये बात है कि जब आप ऐसा करेंगे तो फिर जवाब तो आता है भाई। ये देखो यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। तुम्हारा अगर नजरिया देखो, अगर तुम्हारा अकीदा यार ये आप लोग मैंने तो सुना था कि मरने के बाद कब्र में सवाल जवाब होंगे, तो आपने इधर इनको जवाब देना शुरू कर दिए यार। हाँ ऐसे ही, ये देखो अभी भी अयूब जान अफरीदी की मां को लाने वाला है। अयूब भाई गाली ना दो, गाली हम भी दे सकते हैं, फायदा कोई नहीं है उसका यार। राव साहब बात सुने, हो हमसे बलंगा कोई बाकी नहीं है। जितने मेरे भाई बैठे हैं, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। तेने किने चुकिया तो की पता नहीं। हां मैं शेयर की थी ना कोई उधर। नहीं वो होगा ना बैठा जो कोई। ओ अनुमान बैठ भी बैठा। ठीक कोई मिसाल मुस्तफा का कहीं था न होगा,
किसी और का ये रुतबा कहीं था न है न होगा कोई मुस्तफा का। जी मोहम्मद बदरी साहब ठीक ठाक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो तू ही चुप कर गया। जी अब्दुल लतीफ भाई आप अपनी बात कंटिन्यू रखें यहीं पे। अस्सलाम वालेकुम सर। बिस्मिल्लाह करें। वालेकुम जी सलाम। मादरत वालेकुम सर, अस्सलाम। मेरा फोन कॉल आ गई थी एक दरमियान में तो वो रिसीव कर ली थी। मैं ना सिर्फ थोड़ा 1-2 मिनट तक मसरूफ हूँ, मैं फिर साथ आपके जुड़ता हूँ। तो फिर भाई ब्रॉड ठीक है संभालिएगा ठीक है बेटा। ठीक है कोई बात नहीं मेरा ठीक है। दुनियावी लिहाज से उन भाईजानों से ये सवाल था, मैंने कहा यार आप लोग अगर दरबारों मज़ारों पे ऑब्जेक्शन लगाते हो ना, मैंने कहा आपने अशरफ जलाली साहब का जो फतवा था वो नहीं सुना। उन्होंने इन चीज़ों पे खुद बोला हुआ है कि जो ये काम शरा के ख़िलाफ़ करता है ना वो हम अहले सुन्नत में से नहीं है। और सेकेंडली मैंने कहा आपने कभी मज़ारों का रुख किया है? आपने देखा है जाके वहाँ पे होते कौन लोग हैं? अहले सुन्नत होते हैं, अहले तशीह हैं, वहाबी हैं, देवबंदी हैं, कौन है उधर? मैंने कहा चंद दरबारों के नाम मैं ले देता हूँ, चले आप जाएं अपनी नज़रों से देख लीजिएगा। ये मैं लाहौर की हालत बता रहा हूँ, किसी और शहरों की वो जाने जो वहाँ पे रहता है, मैं लाहौर से हूँ। जब इतनी बात की तो वो कहते हैं अगर फिर ठीक है आपको पता है वो है तो आप उनके नाम लो। मैंने कहा मेरा भी कहने का यही मकसद है, फिर उन्हीं के नाम लो जो ये काम करते हैं। आपने अहले सुन्नत को मुलव्वस पाया होगा तो उनका नाम लें, क्योंकि मुझे तो पता है कि वो कौन लोग हैं। जैसे अगर कोई भाई लाहौर से है तो बीबी पाक दामन चले जाएं, 90% शिया। अगर मैं गलत जी बोल ऐसा रहा हूँ ही तो आप में से कोई भी बंदा टोक सकता है मुझे। दूसरा सेकेंडली दादा दरबार चले जाएं, वहाँ पे भी शिया होते हैं, 40% अप्रोक्सीमेटली 40% होते हैं। मियाँ मीर चले जाएं, वहाँ पे भी होते हैं। अभी ये मुझे बताएं कि वहाँ पे कुरान खानी कौन करता है और ढोल धमक्के और चर्च कौन खींचता है, ये बताया जाए। जी बिल्कुल ऐसा फिर ही उसने है। ऑब्जेक्शन वो लगा दी मेरे ऊपर जी। अच्छा फिर जो आप लोगों ने घर में मज़ार बना ली है बाबा खादम रिजवी का, उधर क्या करता है, उधर क्या क्या होता है? मैं कहा मैं बताता हूँ क्या क्या होता है। कुरान खानी होती है। और बताएं अगर किसी और भाई के पास कोई जवाब है तो मुझे बताएं, किसने को प्रूफ लिया हुआ है कि कोई उसके अलावा और कोई नहीं जी चादरें। मैंने कहा जिस दिन से मज़ार बना है उस दिन से एक ही चादर है, चादर चेंज होती ही नहीं है। और बताएं, मैंने कहा ये मरकज़ की मैं खबर दे रहा हूँ, तो फिर जी कैसे मैंने कुरान कहा आप खानी कह रहे हैं होती कि ये है, सारी नवाफिल चीज़ें। अदा होते हैं, सलातो सलाम होता जी है। बिल्कुल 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 बिल्कुल। बिल्कुल वो वैसे और ही कोई भी वहाँ जब जी किसी मज़ार की बात होती है ना, चादर की बात होती है तो उनकी बहनें गरीब हो जाती हैं, सर नंगे हो जाते हैं उनके, कि उनका सर नाम देना था, ये ऐसा कर देना था, वैसा कर देना था। भाई वैसे ही बाबा होता ये है। खुद फरमाते थे कि मैं अगर उन आलम दीन का नाम लूँ ना कि मुझे इस कॉज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की शान के लिए मुझे कौन कौन सपोर्ट करता है, हो सकता है उस जमात के लोग उनको निकाल ही दें।
یہ ایسے ہی بابا ہے، جی کے اپنے الفاظ تھے. بالکل بالکل ایسے ہی ہے. جی محمد مدنی بھائی السلام علیکم. اچھا یہ جو المیہ ہے نا عبدل بھائی کہ المیہ یہ ہے کہ درباروں کے اوپر یہ جو ہولڈ ہے یہ شیعہ رافضیوں کا ہونے لگ گیا ہے. اچھا اس کے پیچھے بھی ایک سیاست ہے. محکمہ اوقاف کا جو معاملہ ہے وہ کتنا عرصہ جو ہے وہ یہ دیوبندیوں کے انڈر رہا ہوا ہے، اور خود شیعہ حضرات کے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں اس میں. تو انہوں نے آہستہ آہستہ درباروں کا جو ہولڈ ہے نا انتظامیہ کے اندر جو ہے نا وہ اپنے بندے داخل کیے ہیں، اور آہستہ آہستہ وہاں پہ جھنڈے لگنے شروع ہو گئے. امام بری ہے، آج سے میں 15 سال پہلے جایا کرتا تھا تو کچھ ایسا نہیں تھا. وہاں پہ بڑا بہترین نظام تھا، سلام کرنے کا بھی انتظام، چاہے وہ ان کے پرانا تھا، لیکن جیسے انہوں نے بدلا وہ جھنڈے ریڈ اور بلیک وہ لگا لگو کے انہوں نے وہ سارے کے سارے دربار کو انہوں نے وہ ملنگوں سے بھر دیا، جو کہ وہ علماء کی جگہ تھی، اور سائل جو جانے والے سلام کرنے والے ان کی جگہ تھی، وہ ملنگوں سے بھر دی ہے. یہ حال ہے ہمارے نا یہ المیہ پاکستان میں، جس کے اوپر آواز اٹھانی چاہیے. آواز اٹھاتے بھی ہیں لیکن لڑائیاں بہت ہوتی اصل میں پاکستان میں اہل حدیث نے مسجد بنانی ہے نا میرے بھائی، 2 دن میں پرمیشن مل جائے گی، ہو سکتا ہے اسی دن مل جائے. اہل سنت نے اگر مسجد بنانی ہے، یہ میں شاید آپ لوگ گلشن پارک کوئی ایریا جانتا ہوں، میں مسجد کا نام بھی بتا دوں گا، وہاں پہ بڑی دیر پرابلم چلتی رہی ہے. تو یہ نہر والی سائڈ پہ ہے، مغل کی جو نہر ہے نا وہ سائڈ پہ ہے گلشن پارک. اس مسجد کا ایشو یہ چلتا رہا ہے کہ اہل حدیث کہتے تھے یہ ہم نے بنانی ہے، اہل سنت کہتے تھے ہم نے بنانی ہے. آپ بلیو کریں کہ سعودیہ سے اپروکسیمیٹلی 1.5 سے 2 کروڑ روپے کی پاکستانی کی ٹرانزیکشن ہوئی ہے، 2007 کی بات کر رہا ہوں، اس مسجد کے لیے. ابھی مجھے یہ بتائیں، شیعہ ایران سے لے لیں، جو وہابی ہے وہ سعودیہ سے لے لیں. یار ہم تو اللہ سے مانتے ہیں، پھر ہمیں کیوں کہتے ہو کہ آپ لوگ جو ہے نا مطلب وہ شرک اور فلاں؟ شرک تو آپ لوگ کرتے ہو جو سعودیہ کے بلبوتے پہ پال رہے ہو اور ایران کے بلبوتے. ہم لوگ تو الحمدللہ اللہ کے آسرے پہ ہیں. یہ بتائے کوئی ہمیں کہاں سے ایڈ آتی ہے؟ اور میں نے یہ نوٹ کیا کہ انتظامیہ کے جڑے جو ان سے کام ہے نا، جیسے وہ جب کوئی وفات پا جاتا ہے اس کی جو پرچی بنتی ہے وہ ہمیشہ اہل حدیث کی مسجد سے بنے گی. یہ ایک اور یعنی کہ علمیہ یہاں پہ تو 2002 انتظامیہ کے کام سارے. جی جی 2002 میں 15 سے 20 ہزار روپیہ میں نے اپنی ان گناہ گار آنکھوں سے ریسیو کرتے ہوئے بندے کو دیکھا ہے، جو سنی تھا اور پیسے لے کے دوبارہ شیعہ ہو گیا صرف پیسوں کے لیے کہ مجھے کچھ کرنا نہیں پڑے گا. اب اس نے اس ایریا میں مصیبت ڈالی ہوئی ہے. مصیبت مطلب بیٹھ کے 1.5 لاکھ روپیہ کما رہا ہے، وہ آ رہا ہے اسے، اور شیعوں کا ساتھ دے رہا ہے، اور سنیوں کے ناک میں اس نے دم کر کے رکھا ہوا ہے. یہ تو حالت ہے. معذرت جی بھائی، جی یہ ایک بندہ نیچے بیٹھا ہے، اس کا نام یہ نام نا میں نے بڑے عرصے بعد سنا، پیرا دیتا. تو یہ بھائی سے میں نے پوچھا کہ اس کے نام پر فتوے کتنے لگ چکے ہیں. بڑے عرصے بعد یہ نام سنا میں نے. بس یار مجھے دیں 10 منٹ، تھوڑا سا میں کام کر لوں میرے بھائی، ٹھیک ہے؟ جی آپ جی گفتگو بسم اللہ کریں. کریں. جی محمد مدنی بھائی السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، کیا حال ہے بھائی جان، خیریت ہے؟ شکر الحمدللہ، اللہ پاک کا بڑا کرم. تجھے سناؤ. الحمدللہ، مالک کا کرم ہے اور آپ کا احسان ہے. آپ سب خیریت ہے؟ جی الحمدللہ الحمدللہ. جی فرمائیں کہ مرزا انجینئر اور مرزا قادیانی کے بارے میں کیا عقیدہ ہے آپ کا؟ لعنت بھیجو ان کو. دونوں پر؟ ہاں دونوں پہ. ہم لوگ تو بابا جی کے مرید ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، صد بسم اللہ. تو آپ جو مرزا انجینئر کو کس وجہ سے ختم کافر نبوت. مانتے ہیں؟ جی میں نے عرض کیا آپ مرزا انجینئر کو کس وجہ سے کافر کرتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
किस वजह से उसको काफिर कहते हैं या मुशरिक कहते हैं या मुर्तद कहते हैं या गुमराह कहते हैं, किस वजह से? समझ नहीं आ रही, आपकी आवाज़ कट रही है। थोड़े मेरे ख्याल में आपके सिग्नल ना सही नहीं, आवाज़ मेरी सही आ रही है बाकी भाइयों को? सही आ रही है, सही आ रही है। जी जी जी। जी, मैं अर्ज़ कर रहा था कि भाई आप किस बिना पर मिर्ज़ा इंजीनियर को काफिर, मुशरिक, मुर्तद या गुमराह मानते हैं, ये मैं सवाल अर्ज़ कर रहा हूँ। मुझे लगता भाई के सिग्नल काम में वो आवाज़ नहीं जा रही सही। मैं ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब पढ़ा वाला। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। चलो तुसी दे दिओ जवाब, शीशे वाले भाई। ਭੈਣ ਜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਰੋੜ ਦਫਾ ਲਾਂਤਾ ਪਾਣਾ ਵਾ, ਉਹਦਾ ਅਕੀਦਾ ਨਹੀਂ ਠੀਕ, ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਜੰਮਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਂ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ੇ ਹੀ 'ਚ ਹੈਗੇ ਸਨ ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਇਹ ਗੰਦਾ ਖੰਜ਼ੀਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇਲਮੀ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਭਰਾ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਨ। बिल्कुल इस तरह। जी अशरफ अली भाई, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी कुछ फरमाना चाहेंगे इस बारे में? जी मैं अहले सुन्नत वल जमात को छोड़ के सारे को लानत भेजता हूँ। इसे किस्सा मुख्तसर करते जी अहले सुन्नत वल जमात के अलावा जितने भी फ़िरके बने हैं, जितनी भी जमातें बनी है, सबको लानत भेजता हूँ। अल्लाह ताला ये लोग से बचाए। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार असहाबे हुजूर, नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह। सुभान अल्लाह। ये क्या लिखा है? ये जो डॉक्टर बता रहा है लवाता सेंटर, ये पैसे कहाँ से आ रहे? ये लवाता सेंटर क्या है, किसी को पता है इस बारे में? मुझे नहीं लगता किसी को पता है। जी अशरफ अली भाई, देवबंदी अकाबिर का जो ये मौजू रखा हुआ है, जी देवबंदी अकाबर, सबसे पहले ले लेते हैं कासम नानूतवी को। आपको पता है उसके जो इबारत थी जिसकी वजह से उसको काफिर डिक्लेयर किया गया, फतवा लगा उस पर कि हजूर अलैहिस्सलाम के ज़माने के बाद बिलफर्ज अगर कोई नबी आ भी जाता है तो हजूर अलैहिस्सलाम की ख़ातमियत पर कोई असर नहीं पड़ता। जी हाँ, तो आपको क्या लगता है कि ये इबारत सही है या गलत है? गलत है, उस पर कुफ्र का फतवा भी लगा है जो हरमैन शरीफ में से और आला हज़रत ने। यहाँ तक तो भी, लेकिन इनके ईमान में शक करना भी कुफ्री अकीदा है। तो जो है कहते हैं इनके इबारात, जो इनकी किताबें में ऐसी कौन सी किताबें नहीं जिसमें कुफ्री अकीदा ना हो, नबी की गुस्ताखी ना हो, औलिया कराम की गुस्ताखी ना हो, कुरान पाक की गुस्ताखी ना हो, अल्लाह पाक की गुस्ताखी ना हो। यहाँ तक कि ये लोग उलमाए देवबंद लिख दिए हैं कि अल्लाह झूठ बोल सकता है। माज़अल्लाह माज़अल्लाह। रशीद अहमद गुमबुई, नाम भी याद करें आप। जी अशरफ भाई, नाम भी याद रखा करें। जी मैं अगर मैं सबका नाम जो है अगर अंदर रख लूँ ना तो फिर मैं मुनाजरा करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इनसे हम कोई वास्ता ही नहीं रखते, न इनसे ज़्यादा बहस करते हैं। हम तो ज़्यादातर अपने नबी की शान, औलिया की शान, सहाबा की शान, अहले बैत की शान, अपने आलिम की जो है कहते मोहब्बत में रहते हैं और अपने माँ बाप को मोहब्बत और दीन इस्लाम, कुरान और हदीस में। हम इनके चक्कर में पड़ जाएंगे ना तो ये हमको ऐसे कतर देंगे कि हम भी गुमराह हो जाएंगे। तो हम अपने इस टाइम फितने का दौर है, इस टाइम अपने ईमान के बचाने की दौर है। पी के ये जो अब अभी नीचे आया था
ये जो लवातत तुम्हारे मदरसों में होती है ना, वो लवातत और शातमियत यहाँ पर नहीं करनी आगे जी, ठीक है। जो बदतमीजी करोगे फ़ौरन ठुड्डा, यहाँ ऊपर आके साबित करो गलत, यहाँ फ़ौरन ठुड्डा, नीचे बैठ के गाली बाजी जो करेगा ना वो फारग, छुट्टी, सुकून, अमन सुकून, ठीक है। जी अशरफ भाई जारी रखें अपनी बात। जी मैं इसलिए कह रहा हूँ, इसलिए इनसे ज़्यादा बहस नहीं करता, क्योंकि आज के 80 या 90 साल पहले जितने भी उलमा गुजर चुके हैं, किसी इबारात को गलत नहीं कहा, किसी कुरान पाक के तफसीर को गलत नहीं कहा, तर्जुमे को गलत नहीं कहा, किसी सहाबा के बारे में ऐसे लफ्ज़ नहीं निकाले जो गुस्ताखी हो, नबी के शान में कोई लफ्ज़ नहीं निकाले जो गुस्ताखी हो। आज 100 साल से सारी गुस्ताखियाँ हो रही हैं, तो हम इनके पीछे क्यों चले? क्योंकि ये जितनी बातें आज कह रहे हैं, जितनी बातें अपनी जो किताबों में लिख रहे हैं, आज जो टिकटॉक पर बेजाहिल बयान कर रहे हैं कि नबी को इल्म गैब नहीं था, नबी तो इंसान थे, ये सब मक्के उस टाइम में काफिर कहते थे। और जब वो उस टाइम काफिर कहते थे, आज के टाइम में वही अल्फाज ये लोग कह रहे हैं, तो उस काफिरों में, मुनाफिकों में, इनमें क्या फ़र्क है, आप बताइए। बिल्कुल सही है जी। अब मसला ये है कि लोग हम पर टैग लगाते हैं, कि हम फ़िरका वारियत या जो है ना इस चीज़ को फ़रोग़ देते हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। बेसिकली अगर आप हिस्ट्री पढ़ें तो असल अल्हम्दुलिल्लाह असल सहाबाए किराम से जो चलती आ रही है, असल वो हम हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हम आज तक हमारा वही अकीदा है जो सहाबाए किराम से चला आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और जो अलहदा होता गया वो अपनी यानी कि अलहदा फ़िरका बनाता गया। सवाल उनसे पूछो जाके कमीनों को, हमें हमारा सर क्यों दर्द करते हो। जी। और भाईजान आपने भाईजान अभी आपने एक अल्फाज कहा कि फ़िरका वारियत करते हैं। मैं कहता हूँ आज के 2 महीने पहले वहाबी, देवबंदी, अहले हदीस सारे ब्रॉड पे लोग गुमराह कर रहे हैं। कोई अहले सुन्नत वल जमात कोई ब्रॉड पे लाइव नहीं आता था। आज 2 महीने से लाइव अहले सुन्नत वल जमात आने लगे, तो फिर जो है फ़िरका वारियत कर रहे हैं। आज 2 महीने पहले देवबंदी, अहले हदीस सब पूरे गंद मचा के रखे थे टिकटॉक पर। जी डीजे भाई जी वो जो नीचे गालियां लिख रहा था ना या कुछ बोल रहा था, उसको बोलने तो उसको म्यूट ना करें, क्योंकि आसिफ भाई कहते हैं कि रिकॉर्डिंग हो रही होती है तो इनका असल चेहरा सामने आता है, उनको करने दे जो नीचे कर रहे हैं। ठीक हो गया। मसला ये ना कि जब हक आ गया तो बातिल जो है ना उसकी चीखें निकलनी है। तो इसमें कोई यानी कि तिलमिलाने वाली बात नहीं है। इन्होंने फिर उंगलियां उठानी है कि फ़िरका वारियत हम करते हैं, ये है वो है, फलां है टलां है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। अहले हदीस जो है ना अपनी असल ही नहीं साबित कर सकते किसी भी तरह। और ये जो देवबंदी है ना, ये जो क्या कहते हैं मरज़ई हैं, ये मिर्ज़ा इंजीनियर के स्टूडेंट, ये यानी कि आज बताएं, ये सारे सबको बीच वालों को सबको गुमराह कहता है। आज ये बताए कि 1400 साल बाद क्या इस पर सब हक उतरा है, इस कमीने पर जो वो क्या कहते हैं, वो पता नहीं किसको पट कहता है, अरबी में पट कहते हैं। लो ये दीन सिखाएगा हमें। जी आसम महमूद भाई अस्सलाम वालेकुम। ये सारे कादियानियों के हैं, ये कादियानी के फिरके हैं। ये बस लोगों को, मुसलमानों को गुमराह करने के चक्कर में है। ये गुमराह करते हैं। ये सारे कादियानियों के है ना मानने वाले। जी नेकी और पूछ आसिफ भाई सुनाएं। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या
حبیب اللہ عشق دیاں اگاں نہیں لایا جاندیاں او لگ جان پھر نہیں بجھائیاں جاندیاں عشق دیاں اگاں نہیں لایا جاندیاں لگ جان جاندیاں او عشق دے سکول دے اصول وکھرے عشق دے سکول دے اصول وکھرے اتھے تے کتاباں نہیں پڑھائیاں جاندیاں اتھے تے کتاباں نہیں پڑھائیاں جاندیاں سادیاں دے پلے حضور آمنا او سادیاں دے پلے حضور آمنا پاویں سارے جگ دیاں دائیاں جاندیاں پاویں سارے جگ دیاں دائیاں جاندیاں عشق دیاں اگاں نہیں لائیاں جاندیاں لگ جان پھر نہیں بجھائیاں جاندیاں سونے دا میلاد منایا رب نے او سونے دا میلاد منایا رب نے ایویں تے نہیں محفلاں سجائیاں جاندیاں سبحان اللہ سبحان ایویں اللہ تے نہیں محفلاں سجائیاں جاندیاں سب کچھ وار کے صدیق دسیاں او سب کچھ وار کے صدیق دسیاں ایویں تے نہیں یاریاں نبھائیاں جاندیاں اوے ایویں تے نہیں یاریاں نبھائیاں جاندیاں چہرہ ہووے یار دا نگاواں سامنے چہرہ ہووے یار دا نگاواں سامنے ایویں تے نہیں گردناں کٹائیاں جاندیاں ایویں تے نہیں گردناں کٹائیاں جاندیاں عشق دیاں اگاں نہیں لائیاں جاندیاں لگ جان پھر نہیں بجھائیاں جاندیاں بیماراں دی شفا سونے دا دیدارے بیماراں دی شفا سونے دا دیدارے انہاں نوں دوائیاں نہیں پلائیاں جاندیاں انہاں نوں دوائیاں نہیں پلائیاں جاندیاں سب کچھ وار کے حسین دسیاں او سب کچھ وار کے حسین دسیاں ایویں تے نہیں گردناں کٹائیاں جاندیاں ایویں تے نہیں گردناں کٹائیاں جاندیاں عشق دیاں اگاں نہیں لائیاں جاندیاں لگ جان پھر نہیں بجھائیاں جاندیاں جزاک اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء سبحان اللہ اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ آپ کے لیے کیا میں بات چند شعر کہنا چاہتا سبحان ہوں بھائی اللہ جان میں کہتا ہوں عقیدوں کے مریضوں سے کہو جا کر ارے دوا یار لے لے اشرف جی بھائی ایک بات کہو وہ نیچے مفتی ابھی آ رہا ہے جی وہ اس کو واز کرنا ہے ابھی میں ابھی آر صاحب آئے ہیں جی جی ان کو واز کرنا ہے یہ وہ شخصیت ہے کہ جن کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر بولے گئے جھوٹ بخاری پر بولے گئے جھوٹ
एक आला नात हजरत मैं की और तरफ गढ़ी सुनाना हुई चाहता हूँ, किताबें। छोड़े इस बातों को, एक नात और सुनाता हूँ तो मैं। नहीं नहीं भाईजान अशरफ मैं भाई, आपको या तो फिर इनको नीचे उतार दें, या तो फिर देखिए ये आए हैं मैं देवबंदी सिर्फ साहब आए हैं, इनको नीचे जी उतार देते हैं। उस्मान साहब अगर चंद सेकंड दे दे ऐसे प्लीज। ना। उस्मान साहब अच्छा मुफ्ती अभी उस्मान साहब बात अगर सुने, चंद सेकंड दे दे यहाँ पे प्लीज वैसे तो ना आपकी। नाज शरीफ पढ़ी जा रही थी, नहीं देखिए नाज नाज शरीफ शरीफ पढ़े, पढ़ी नाज जा रही शरीफ तो थी, देखिए हमारे ईमान का हिस्सा लेकिन है। आपका ताल्लुक कोई नहीं है ना नाज से, आपका ताल्लुक नाज से वो तो कोई नहीं आप कह रहे हैं ना, वो तो मेरा अल्लाह इसलिए जानता है, और आप हुजूर ठहर खातमुन के आ नबीय्यीन जाइएगा, सल्लल्लाहु अलैहि आप वसल्लम की ठहर के आ मोहब्बत मेरे जाइएगा। दिल में है, वो तो मेरा अल्लाह जानता है ना। मैं सिर्फ आपके इस एतराज़ का जवाब देने के लिए आया हूँ जो भाई आपने कहा कि अगर मिर्ज़ा मोहब्बत होती ना, कादियानी मर्द सालेह, उसका जवाब अगर देने के लिए आया हूँ। प्लीज़ अगर आप मुझे बोलने अगर देंगे अपनी इस मोहब्बत ब्रॉड होती, पे, और आपने जो बात एतराज़ तो सुने उठाया ना, है बात उस तो सुने। एतराज़ का जवाब मैं देने के लिए आपके पास मैं बनफ़्स नवीस खुद तशरीफ़ लाया हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला मैं यहाँ पर हाजिर हूँ जवाब देने के लिए। अगर प्लीज़ आप मुझे सिर्फ 3 मिनट दे दें प्लीज़। भाइयों से पूछ रहे जी भाई, इनका जवाब लेना है, फिर बात इनसे चलानी है या फिर अपनी महफिल रखनी है, बता दें। मैं नात सुना के चला जाऊंगा। जी मैं सिर्फ जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 7 मिनट लूँगा, चलो उसके ठीक बाद है, आपकी चलो। नात भी सुन लेंगे। हाँ जी आसिफ भाई रुक रहे हैं, अशरफ भाई अपना माइक बंद कर लें, उस्मान भाई से बात करने दें इनको। पता क्या फिर ये है कि मौजू शुरू हो जाएगा, मौजू आगे बढ़ेगा, तो फिर इनसे हमें भी जवाब तलब करने पड़ते हैं। हाँ जी जी दे जवाब दें जी। जी अच्छा, उससे पहले जब मैं आपके इस एतराज़ का जवाब दूंगा तो उसके बाद फिर मैंने भी एक सवाल करना है, उसका भी आपने जो है वो मुझे जवाब देना है। नहीं पहले तो वो हमारे सवालों के जवाब देना कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर झूठ बोला है आपके। देखिए मैं आया हूँ, आपने मजालिस जो हकीम मौजू लगाया हुआ है तैयब देवबंदी खलीफा ताबरीन साहब का ने दावा है नबूवत फिर और 5 मिर्ज़ा किताबें कादियानी गढ़ी, मर्द आपने सालिह था, उसका इसका जवाब जवाब आपने देने देना के है। लिए आया हूँ, इसका जवाब देने के फिर लिए आया हूँ, 5 उसका किताबें जवाब ले आपने ले घड़ी, पहले। उसका जवाब देना है। फिर मुफ्ती तारिक मसूद का आपने जवाब देना है, जो जी गालियां जी दी मैंने हैं तमाम देखिए उनका तमाम जवाब देना है। मैंने जवाब देना है। मैं देखिए इसीलिए मैं बनस नवीस खुद यहाँ पर तशरीफ़ लेके आया हूँ, ताकि आपने जो सामने जो लगाया हुआ है मिर्ज़ा कादियानी मर्द सालेह मुसलमान था, इसका जवाब मुझसे ले ले, क्योंकि आपने मौजू लगाया जी हुआ ना, तो इसका जवाब देने के लिए मैं आया हूँ। जी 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 तो इसलिए मैंने कहा था कि इसका जवाब देने के बाद फिर मैं एक सवाल करूँगा और उसका जवाब आपने देना है। अच्छा मुझे ये बताएं, मिर्ज़ा कादियानी काफिर था? जी मिर्ज़ा कादियानी कायनात का सबसे बड़ा काफिर, मुर्तद, लईन, खबीस, खिंजीर इंसान था, और वो इस दौर का जो है वो मुसैलमा कज़्ज़ाब और सकफ़ी था, और अब जितने भी जो है वो चलो चले, गुजरे हैं। फतवा आ गया, फतवा आ जी गया, आपका फतवा आ गया। चल अब जी जवाब दे जरा। जी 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 अच्छा जी उसके बाद मैं आपसे दोबारा अर्ज़ कर रहा हूँ उस्मान भाई कि मैं जब आपके इस सवाल के जवाब दे दूंगा, ये जो आपने कहा है मिर्ज़ा कादियानी मर्द सालिह मुसलमान था, उसके बाद फिर मैंने एक सवाल करना है और आपने उसका जवाब देना है। तो क्या आप इसके लिए तैयार हैं? नहीं, मेरे से शर्तें ना लगाए, मैं किसी का पाबंद नहीं हूँ, मेरे नहीं ऊपर तो फर्ज नहीं है किसी का। मैं तो इतने सवालात लेकर बैठा नहीं हुआ हूँ। देखिए, अभी जब आप देखें अभी वो एतराज़ करते बड़े हैं तो फिर ज्यादा आप कम से कम जो है वो जब आप एतराज़ करते हैं तो अगला जब आपके एतराज़ का जवाब देगा तो अगले के पास भी कुछ ना कुछ आपके मुतालिक तो होगा ना, उसका फिर आप पाबंद है, वो या तो फिर मैं आप मैं इतराज़ बताता ही हूँ, ना करें। मैं उसका इस जवाब तरह देता आप हूँ। एतराज़ कर सकते हैं, अगर उसी तो तरह आपने आप इस मुफ्ती बात के साहब के बारे पाबंद में हैं कि बात आपने करनी है, अगले का भी जवाब बात देना है। सुनो ना। इसलिए मैं यहाँ पर आया हूँ कि अगर कोई ये ना कहे कि मेरी भाई बात सुनो ना, जवाब देने के लिए कोई है नहीं, या कोई आ नहीं चले रहा बात है, सुने या ना, इस तरह। ABR साहब बात जी तो जी सुने। अल्हम्दुलिल्लाह ये आज जवाब देने के लिए बैठा ही हुआ है, लेकिन जी बात ये है कि सबसे पहले आपको दावत दी है मुफ्ती मुबशर रज़ा कादरी दामतो बरकातुहुल आलिया ने, और उन्होंने टिकटॉक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर सैकड़ों बार दावत दी है। आप लोग छुप गए वहीं जहाँ अच्छा से जी आप मैं बात उसके करते थे। सुन तो लो यार, मैं आपके मुफ्ती सुन तो मुबशर लेना रजा कादरी साहब के उस चैलेंज को यार। बनफ्से नफीस मिस्टर ABR कबूल करता है कब कि बात वो करना चले, सिर्फ सामने बैठने पर कल किस वक्त है? 50,000 रुपए चले, मैं उसको दूंगा। कल किस अगर वक्त, मुफ्ती साहब कल किस चाहते वक्त, अपना उस्मान भाई थोड़ा कल सा किस मुझे सुन वक्त ले। टाइम अगर टाइम तय अगर करें, अच्छा टाइम तय मेरी करें। बात अभी सुन ले, मुफ्ती साहब, अभी मैं मुफ्ती आने साहब वाले को वक्त टाइम में पहुंच जाएगा। पाकिस्तान आ रहा हूँ, मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ। अगर मुफ्ती फिर मुबशर वही रजा कादरी पाकिस्तान, साहब ये बनफ्से कौन सी नफीस बात हुई खुद ली मेरे सामने भाई? बैठते हैं, सोशल मैं मीडिया खुदा पे की कसम खा के बकवासात आप कहता हूँ, सोशल सिर्फ मीडिया पे सामने करो, बैठने पर 50,000 रुपए मैं बकवासात मुफ्ती आप मुबशर साहब सोशल को मीडिया दूंगा। पे करो,
बकवास आप सामने। सोशल मीडिया पे करो, मैं आला कहता हजरत हूँ अलैहि देखिए रहमत जब की मैं शख्सियत मुफ्ती पे मुबशिर बुहतान साहब के इधर पास बांध दो बैठूंगा, मैं हैं, मुफ्ती आपकी मुबशिर के पास ब्रॉड उधर बैठूंगा तो गालियों उस से वक्त भरी वो हो। कैमरा ऑन करे और यार हम ये दोनों बंदा मुंह में सोशल मीडिया जुबान पे नहीं बनफ से डालेगा नवीस एट अ टाइम यार। बैक आप वक्त ऐसा मौजूद करो, होंगे। और मुफ्ती ए बी आर साहब, कोई शर्म कर लो। बंदा ना वो बात करता है कि जो सारे सुनने वाले भी कहें यार इस बंदे ने बंदे वाली बात की है, मर्दों वाली बात की है। नहीं मैं देखिए जी मैं तो पाकिस्तान मर्दों आ वाली रहा हूँ, बात कर रहा हूँ, मुफ्ती मैं तो ये साहब को कह रहा वहां हूँ पे, कि मैं बनफ से नफीस जो है मुबशिर साहब और नहीं के भाई सामने आपको मुंह बैठने नहीं के लिए भी लगाएंगे। तैयार हूँ। आपको सोशल मीडिया पे आपने जो बहतान बाजियों का, गालियों का जो सिलसिला शुरू किया ना, कौन सी यहीं पे होगी बोहतानबाजी, बात। कौन सी बताएं बोहतानबाजी, कोई एक बोहतान कल मुझे कल बताएं। कब होगी? कल कब आपने नहीं शुरू करनी है बात मुझे मुफ्ती ये साहब बताएं से? कि कौन सी वक्त तय बोहतानबाजी, करें। ये जो बोहतानबाजी मुझे आपने आला बताएं। हजरत अलैहि रहमा को गालियां दी, मुफ्ती साहब ने मुफ्ती मलऊन जो है उसकी गुस्ताखी वाज़ेह की, आप लोगों ने गालियां देनी शुरू कर दी सबको। किस मलऊन ने गाली दी है? ये तुम्हारा मुफ्ती डिंगडोंग, शाह अब्दुल नहीं अजीज, अच्छा यहाँ पे अयान, ये उस्मान साहब सारे मेरी के बात सुन सारे लें, वहां पे उस्मान गालियां साहब बक रहे हैं। मेरी बात सुन लें, आप देखें मुझसे वक्त तय करें, मुफ्ती साहब के लिए देखें वक्त तय करें उस्मान आज ही। साहब मेरी बात सुन लें, सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे उस्मान लाइव वो साहब देखें मैं प्रोग्राम होगा, आपकी, देखें आपने कब कहा कि आप मुफ्ती आएंगे डिंग मुझे डोंग, बताएं। मैं उसके मुतालिक जवाब दे रहा हूँ, मैं उस वो प्लीज आप सुन लें जवाब। देखें जितनी मेरी गुफ्तगू, मैं आपकी ब्रॉड पे जितना बैठा हूँ, जितना मेरा आपसे ताल्लुक था, या अबू हसन साहब, आसिफ साहब यहाँ पर थे, या बाकी हजरात थे, मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ उस शख्स के साथ अगर पूरी ज़िंदगी में, यानी जब से टिकटॉक पैदा हुआ है, जब से टिकटॉक बना है, 3 दफ़ा भी ब्रॉड पे मैं उसके साथ नहीं बैठा। अगर 3 ब्रॉडें आप मेरी साबित कर दें तो मैं उसकी जगह पे मैं माफ़ी मांगूंगा, मैं अच्छा ये कह रहा हूँ, ठीक है। ठीक है? अगर शाह 3 अब्दुल ब्रॉड, अजीज उसको ऑन करता है और यार अपनी ब्रॉड पे बिठा के उस्मान शाह साहब अब्दुल मेरी बात अजीज, सुन लें, उस्मान साहब मेरी बात सुन लें, देखें उन्होंने इतनी उस्मान साहब गालियां मेरी बकी बात हुई सुन लें, हैं। उस्मान साहब मेरी बात सुन लें, देखें आपके मुफ्ती मुबशिर साहब जो है वो पिछले साल मेरे पास जो है वो उम्रे पर भी आए थे, ठीक है? किसके ज़रिए से? सोशल मीडिया के ज़रिए से। आप कह रहे हो कि शाह अब्दुल अजीज़ उसे जो है वो ऑन कर रहा है, आप कह रहे हो फलाना उसे ऑन कर रहा है। भाई जिस तरह आप यहाँ पर आकर जो है वो ब्रोडे लगा रहे हो, बाकी हजरात यहाँ पर आकर ब्रोडे लगा रहे हैं, भाई हमने तो किसी को ये नहीं कहा कि आए ब्रोडे लगाएं। अगर मैंने किसी को ये कहा है कि आओ और इमाम तो अहमद आपने रजा खान इनको बरेल, रोका? मेरी थोड़ी सी आपने बात इनको सुन लें रोका? प्लीज, मेरी बात सुन लें प्लीज। आपने मैंने इनको अगर रोका? किसी जो को लगा कहा रहे हो थे, कि जो गालियां दे रहे थे, उनको रोका यार आपने? उस्मान भाई मेरी बात तो सुन लेना प्लीज, थोड़ी सी मेरी बात सुन लें। अगर मैंने कहा, किसी को कहा है कि आओ और मौलवी अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह को जो है वो आप गाली दें, तो आप साबित करें मैं जो है वो जिम्मेवार हूँ। नहीं, यहाँ मैं पर कह बैठा रहा हूँ हूँ। आपने रोका भी तो नहीं। और यार इसको क्यों लेते हो, इस गालीबाज को नीचे क्यों देखें कौन ले रहा है अपना इसको? क्या कहते हैं उस्मान साहब, अगर मैं ठीक हो आपको गया, ठीक हो बाकायदा गया। स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा दूं कि मैंने लोगों को मना किया है, तो मेरी आपने मना नहीं किया। अगर मना मैं किया कह रहा होता हूं तो अगर रुक मैं जाते। आपको अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा दूं बाकायदा कि मैंने लोगों को मना किया है, तो चले आप दिखाएं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा दें। जी नहीं, मैंने कहा अगर मैं आपको दिखा दूं तो बिल्कुल हम मान जाएंगे कि बिल्कुल भाई एक बंदा तो इनमें है जिसने मना नहीं, किया था। आप लोगों कम से कम ने जो गुस्ताखियां की है उसका फिर क्या होगा? आप उस पर माफी हमने मांगोगे? बताएं कौन सी गुस्ताखी की है? हमने तो किताबें पढ़ के सुनाई आई, अभी तक तो हमने कोई हाँ गुस्ताखी तो नहीं की भाई। नहीं देखें, आपने जो आपके जो आपने मुझे बंदियों काफिर ने, नहीं कहा, आपने मुझे काफिर नहीं कहा। मैं बिल्कुल, मैं अभी भी कहता हूँ जी आप जो मन नहीं, शक्का ला फी कुफर इलाहा अज़ाब इल्लल्लाह ही फकद मुहम्मदुर कफर, रसूलुल्लाह, जो मैंने कलमा अपने पढ़ लिया, बड़ों अभी के भी मैं कुफर पे काफिर हूँ। मुत्तले हो जाए, नहीं ला जो इला अपने बड़ों के कुफर पे मुत्तले हो जाए, उसके जी बावजूद उनको इस्लाम कहे, ईमान कहे, तो वो जी काफिर है हमारे नजदीक। नहीं, तो आपने मुझसे पूछा है कि मैं फलाने को ईमान कहता हूँ, फलाने को मुसलमान कहता हूँ, आपने मुझसे पूछा है? हाँ, बिल्कुल मैंने पूछा, कल भी अभी पूछा है। नहीं मैंने नहीं, कहा कि क्या भाई जो पूछा है इल्म आपने? क्या है सवाल जानवरों किया था? पागलों का, क्या उसके सवाल ऊपर किया नहीं था? जवाब दोगे, उसके क्या ऊपर सवाल जवाब नहीं किया था? दोगे। मैंने 4 इबारतें आपके सामने कल भी पढ़ी हैं, और कल भी आपने जर्रा बराबर आपको जुम्बश नहीं हुई कि ये नबी सल्लल्लाहु की हदीस मुबारक पर झूठ बोला गया, उसके आपने कलाम नहीं किया। देखिए 4 इबारतें मैंने आपकी पढ़ी, उसके ऊपर आपने मैंने कलाम कल नहीं भी किया। कहा था कि मैं इसका जवाब देने के लिए आया हुआ हूँ। आपने एक इबारत पेश की, मैंने कहा यार डीजे एक भाई इबारत पे इनको कम ब्लॉक से कम ना मुझसे करो, जवाब ले इसको ले। लिखने दो। मैंने कहा अब दूसरी बोल कर आपने लिख दूसरी रहे हैं। पेश की, आपने तीसरी कुछ नहीं पेश होता, की, कुछ नहीं होता, आपने करने दो, ये रिकॉर्डिंग हो रही है मेरी जान। बाबर भाई इधर हैं। जी रिकॉर्डिंग करे जी। अच्छा, आपने चौथी इबारत जो है वो पेश की। हाँ, मैंने कहा आपने एक से पलटी खाई, दूसरे से पलटा खाया, तीसरे से खाया, चौथे से खाया। मैंने कहा यार किसी नहीं, एक मौजू पलटा पे खाने आप वाली टिक जाए। बात नहीं है, देखें इंसाफ अभी की बात ये होती देखें है। मुफ्ती साहब बात सुनो, उस्मान साहब एबीआर आप साहब बात मुझसे सुनो, उस्मान बात साहब देखें, सुने।
آپ مجھ سے آپ زیادہ واقف آپ ہیں، موجودہ آپ مجھ سے شخصیت، ایک زیادہ منٹ بات واقف ہیں، سنیں، یہ نہیں کہ آپ ایک منٹ، آپ موجودہ جو شخصیت جو کہ آپ کو روز چیلنج دے رہی ہے، ان کی بات آپ ان پر بات کرنا چاہ رہے ہیں. میں نے آپ کے پاس سامنے اللہ کی بات، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات، کون صحابہ چیلنج کی کر بات رہا ہے مجھے رکھی ہے. روزانہ؟ کون آپ چیلنج کر کہہ رہا رہے ہے؟ ہیں نہیں آپ کہہ مجھے رہے ہیں یہ نہیں بتائیں میں روزانہ نبی کی کون ذات کے چیلنج کر اوپر رہا ہے؟ بتایا لگایا گیا بہتان، اس کا جواب نہیں دوں گا، میں مفتی صاحب کی کروں گا روزانہ بات. کون چیلنج کر رہا ہے یہ بتائیں مجھے، کون چیلنج کر رہا ہے روزانہ مفتی روزانہ؟ صاحب چیلنج کر رہے ہیں، تو روزانہ کی پھر مفتی بنیاد پر صاحب نے مفتی ویڈیو صاحب کیوں چیلنج کر ڈیلیٹ رہے کی؟ ہیں مفتی صاحب نے کہ کامنٹس کیوں دیوبندیوں ڈیلیٹ آ کیے؟ جاؤ، مفتی صاحب نے دیوبندیوں آ کامنٹس جاؤ. کیوں ڈیلیٹ کیے؟ کون سے کومنٹس؟ مفتی صاحب نے خود اپنے جو ہے یوٹیوب سے اور وہاں سے کامنٹس جو ہے وہ ڈیلیٹ کیے، اور مفتی بھائی صاحب نے مجھے خود نہیں کہا پتا، کہ اب چھٹی ہو گئی مجھے ہے. نہیں علم، مجھے نہیں علم. یار آپ کو کیسے نہیں آپ علم؟ آپ لائیو کو آؤ مفتی نا. صاحب نے اس کام پہ لگایا اور آپ کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ مفتی صاحب نے خود معاذ وہاں اللہ پر... بھائی، یہ آپ نے دیکھا جھوٹ بول دیا، پھر کوئی نہیں میرے شرم پاس کر لیں. پروف ہے عثمان ہمیں بھائی، تو میں کوئی دیکھیں عثمان بھائی، میں ہمیں کبھی وہ تو بات نہیں کروں گا جس ہمیں کا تو میرے کوئی پاس اختیار ہی پروف نہ نہیں ہے کہ ہو. ان کے چینل کے کوئی بھی کامنٹس کو ڈیلیٹ کر سکیں، ہمیں تو کوئی اختیار نہیں ہے. نہیں آپ کو نہیں، انہوں نے خود کیے کیونکہ ان کے پاس اختیار ہے نا. تو مجھے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ڈیلیٹ کیا ہے؟ نہیں میں تو آپ کو نہیں کہہ رہا، میں تو ان کا کہہ رہا ہوں. تو مجھے نہیں معلوم کہ انہوں نے کوئی کمنٹ ڈیلیٹ کیا کہ نہیں، مجھے نہیں معلوم. نہیں میں جھوٹ انہوں بولوں؟ نے تو باقاعدہ اسٹیٹمنٹ ڈالی ہے. انہوں نے کہا کہ اب بس اب ختم ہو گئی ہے، میں نے جتنی ویڈیو ڈالی ہیں وہ میں نے ڈیلیٹ کر دی ہیں، اور اب بس جو ہے وہ میں دیوبندیوں کو جو ہے وہ میں نے جو ہے وہ چہرہ دکھانا تھا دکھا دیا، اب واپس ختم نبوت کی طرف میں آتا ہوں، اور باقی جتنی بھی آج تک میں نے وہ ویڈیو ڈالی ہیں وہ ساری میں ڈیلیٹ کرتا ہوں. پتہ نہیں جی، ابھی تو ان کے چینل پر موجود ہے. اچھا ہو سکتا ہے پھر مفتی صاحب نے جو ہے ویسے جو ہے وہ جھوٹ بولا ہو. معلوم نہیں بھائی، آپ کو سمجھنے میں کوئی خطا ہو. میں نے تو سنی نہیں ابھی وہ ویڈیو ایسی، ابھی تک نا میں مصروف تھا تو میں سنی نہیں ہے ویڈیوز ان کی. لیکن مجھے آپ یہ بتائیں نا کہ آپ کے جو دیوبندی جتنے بھی ہیں، جب انہوں نے یہ معاملہ شروع کر دیا ہے اور ایک مفتی دیکھیں طارق بات سنیں مسعود کی، عثمان صاحب، ایک عثمان منٹ صاحب میری نہیں، بات سنیں عثمان جب انہوں صاحب. نے وہ مفتی طارق مسعود کو یار بچانے دیکھیں کے جس لیے نے بھی گالیاں دینی شروع دیکھیں کر دی، میں پہلے بھی ہم کہہ نے چکا ہوں، روکا. جو بھی کوئی مفتی معاملہ صاحب شروع آپ کرتا ہے... آخری بات سنیں. ابھی آصف بھائی آ جائیں گے، یہ گواہ ہے. 2 ہفتے ہمارے پاس براڈ پہ یہ جتنے بھائی بیٹھے نا گواہ ہیں، یہ کہ ہمارے پاس لوگ آتے رہے. ہم نے کہا بھائی ہم نے کوئی کلام نہیں کرنا، یہ علماء کی خاصہ ہے، علماء کا خاصہ ہے، علماء کا معاملہ ہے، وہ کر لیں گے خود ہی اس کو ہینڈل. ہم نے ایک بار بھی زبان نہیں کھولی. ہم نے کہا کہ نہیں یہ معاملہ ہم نے نہیں کرنا، یہ علماء کو زیب دیتا ہے. لیکن شاہ عبدالعزیز ہو گیا، یہ ڈنگ ڈوگ ہو گئے، اور اتنے آپ کے جتنے پتہ نہیں کتنے اور لوگ ہیں، مجھے نام بھی نہیں ان کے یاد، انہوں نے بے تحاشا گالیاں دی. لوگ ہمارے دیکھیں پاس آئے کہ بھائی عثمان آپ کیوں نہیں صاحب براڈ میری بات لگاتے، سن لیں. عثمان آپ ان صاحب کو اگر جواب کسی نے دیں. گالی دی آپ ہے، نے کہا کہ عثمان ہم صاحب نہیں جواب دیں عثمان گے. صاحب دیکھیں مفتی صاحب نے کہا کہ بھائی انہوں نے انتہا کر دی ہے، ہم اپنے جی اکابرین کی جو گالی کو دی گئی گالیاں برداشت نہیں کریں گے. ان کو پھر جواب دیں گے تو ان کو چیخیں نہیں نکلیں گی. نہیں مجھے دیکھ لیں مجھے میں نے جیسے جواب دینے عثمان بھائی شروع اچھا ٹھیک کیے، ہے، میں نے آپ کی بات سن لی. میں میری نے ایک بات براڈ سن لیں، لگانے چھوٹی سی شروع بات کی سن لیں، تو چھوٹی سی تیر بات مورے سن کی لیں، بچ ہو گیا. چھوٹی سی بات سن لیں، چھوٹی سی بات سن لیں. مفتی صاحب کو یہاں پر غیرت آ گئی کہ انہوں نے کہا کہ ہماری اکابرین کو جو ہے فلاں فلاں نے گالی دی. حالانکہ میں ابھی بھی چیلنج دیتا ہوں، کوئی مجھ سے جو ہے وہ گالی ثابت نہیں کر سکتا کہ میں نے نام لیا ہو کہ امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، ابھی بھی میں رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، کہ میں نے اس کو جو ہے کوئی ماں بہن کی گالی دی ہو یا کوئی اس طرح کا سب و شتم کا نشانہ بنایا ہو. دوسری بات یہ ہے کہ مفتی صاحب کو یہاں پر غیرت آ گئی اور انہوں نے جو ہے وہ امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق، اور جو ہے انہیں اتنی غیرت آئی اور انہوں نے جو ہے وہ ایک فرقہ واریت کی جو ہے وہ فضا قائم کر دی اور فرقہ فرقہ واریت کا واریت نہیں بازار کہیں، گرم کر فرقہ دیا. واریت نہ کہیں، اس کو تھوڑی سی کہتے ہیں کہ میری بات آپ سن کا، لیں. آپ کی اچھا اصل بتائیے، اصل اچھا بتائیے، آپ ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے، بتائیں. اوکے اصل بتائیے، ٹھیک ہے. اچھا آگے مفتی صاحب کو یہاں پر کیوں غیرت نہیں آئی جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق شیعہ حضرات گندی غلیظ گالیاں دیتے ہیں. امہات المؤمنین حضرت اما جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹھیک ہے طاہرہ صدیقہ مطہرہ کے متعلق نازیبہ گفتگو اور تصویریں لگائی جاتی ہیں. ٹھیک مفتی ہے صاحب ان کی بروڈ پہ کب سے یہ ہو رہا ہے، اس وقت غیرت کیوں نہیں آئی؟ کیا ٹھیک ہو گیا. اب امام سن احمد لیں رضا نا، خان صاحب کا اب بات درجہ سن جو لیں، ہے اب حضرت جواب سن لیں نا، اب جواب سن لیں. خود مفتی صاحب کو جا کے مجھے شاہ بات پوری عبدالعزیز سے کرنے دیں، پوچھنا. مجھے بھائی یہ بات بات پوری سنو کرنے دیں. نا، کیا اب مجھے بھی بات پوری کرنے دو نا. درجہ امام احمد رضا اب خان بریلوی صاحب سے بڑا ہوا ہے؟ کیا اما جان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو ہے امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ بڑے ہوئے ہیں؟ وہاں پر کیوں ان کو غیرت نہیں آئی؟ وہاں پر کیوں نہیں جاتے؟ وہاں پہلے پر اب اس مجھے وقت تو جواب شیعوں کے دینے دیں خلاف نا، مجھے بتائیں انہوں اب نے مجھے ٹک ٹاک جواب پہ دینے کون سی دیں. کتابیں کھول رکھی ہیں؟ وہ آپ کو تو کھ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہماری کیا ٹیم ورک کر انہوں رہی ہے نے اس کے کتنا اوپر. بات یوٹیوب سن پہ لو نا انہوں نے یار. کتنا یوٹیوب پہ ان کے او خلاف مفتی ابھی صاحب ابھی ابھی اب ہماری بھی سن لو، ہماری بھی سن لو، ہماری بھی سن لو، ہماری بھی سن لو. لو جی، خود شاہ عبدالعزیز سے جا کے پوچھ لو، وہ مفتی صاحب کی تعریفیں کرتا تھا. وہ جب شیعہ کا رد کیا نا 1-2 جگہ براڈ کے اوپر، اور خود مفتی صاحب کا کئی بار ریکارڈ موجود ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے کام کر رہے ہیں اس کے اوپر.
پر.
اور جیسے فیضان بھائی ہیں، جیسے دوسرے ہیں، وہ ہمارے ہی ہیں، وہ ہماری ٹیم کے ہی ہیں. اور مفتی صاحب ادھر ہر ایک کا اپنا اپنا، جیسے کہ میں جا کے وہ آپ کے مفتی وہ ندیم الواجدی ہے، میں اس کو جا کے لانتے ڈالنا شروع کر دوں کہ تم جو ہے وہ شیعہ کے رد میں کیوں نہیں نکل رہے، تمہیں غیرت نہیں آتی. بھائی ان کا کام ملحدین کا رد کرنا ہے، ہر ایک کی اپنی اپنی فیلڈ ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ ان سے منسلک جو لوگ ہوتے ہیں ان سے نہیں اجازت دیکھیں لے کر ابھی آپ اس نے کا بھی کہا ہے کہ بھائی مفتی بات ندیم سنو، یاسر الواج تم تو خود شیعہ ہو، تم تو خود لوگ شیعہ ہو، تم تو خود نہیں، سیدہ عائشہ نعوذ صدیقہ رضی باللہ تعالیٰ من عنہ کے ذالک، گستاخ ہو. استغفر اللہ. سب تم سے زیادہ لوگ جو سب شیعت پہ سے کام زیادہ کرنے بڑے والا، گستاخ ہو. شیعت پہ کام کرنے، دیکھیں آپ الزام تراشی تم کر رہے ہیں. لوگ شیعہ آپ کے کے پاس حامی جواب ہو، نہیں ہے. شیعہ کی تکفیر کرتے جب ہو. میں نے آپ سے پوچھا کہ مفتی بھائی مبشر بات صاحب سنو، یہ ابھی قادیانی کے اوپر انہیں کیوں صرف نہیں فتویٰ آئی لگایا نا کہ جس مفتی وقت صاحب. اب شیعہ جو مجھے ہے وہ اب براڑ لگا. میری باری ہے، اب میری باری سن لو یار. احمد رضا خان بریلوی سے حضرت ابو بکر بھائی صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا درجہ کم ہے، امہات بات تو سن المؤمنین لو، کا درجہ کم بات ہے. تو سن لو، انہیں وہاں بات تو پر سن لو. غیرت آئی اور انہیں او بھائی بنفس. غیرت آئی ان کا رد کرتے ہیں، رد آپ کرتے ہیں. نہیں، آپ نے کہا وہاں آپ پر دیوبندی، او میری تو سن لو نا، آپ نے کہا وہاں پر جب اور آپ لوگ، دیوبندیوں کا رد کیا تو آپ تو کو چھیڑیں گے نا. یہاں پر بھائی یار دیوبندی اب بات نہیں سن رہا یار. موجود ہونے پہلے چاہیے نیچے تھے بیٹھ کے نا، یا پہلے نیچے بیٹھ کے سن لو میری بات، اچھے سے سن لو. جب بھائی دیوبندیوں نے گستاخی کی، جبکہ جو شیعہ گستاخیاں کر رہے تھے اس پر پہلے ہی ہماری ٹیمیں کام کر رہی ہیں، ورک کر رہی ہیں. ٹھیک ہے جی، وہ تسلی میں ہے، تمام مسلمان تسلی میں، بھائی ہماری ٹیمیں کام کر رہی ہیں. لیکن جب دیوبندیوں نے بغیرتی کی ہے اور اللہ کی شان میں، صحابہ کی شان میں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کی ہے، تو پھر تمہیں جواب دینا تھا نا. اب تم جا کے کہو کہ نہیں ہمیں جواب نہ دو، شیعوں کی طرف ہی رہو. ہماری ٹیمیں تو آلریڈی کام کر رہی ہیں، اس کے اوپر تسلی ہے ہمیں. لیکن جب تم گستاخی کر رہے ہو، مفتی طارق مسعود ملعون کو تم بچانے کی کوششیں کر رہے ہو اور اکابرین کے اوپر بکواسات کر رہے ہو، تو پھر ہم تمہیں جواب دیں گے نا. تم کہتے ہو نہیں ہمیں چھوڑ دو. اس نے مرزا قادیانی کے اوپر کفر کا فتویٰ دیا، اور جو گنگوئی ہے، رشید گنگوئی نے ابھی تک کفر کا فتویٰ ہی نہیں اس کا ثابت کرتے ایک بھی ہے. ابھی کہہ رہے تھے مرد صالح مسلمان کا جواب دینا تھا، وہ جواب چلا گیا، وہ بھی چلا گیا جواب. کیوں؟ اس کے دل میں جو ہے وہ مفتی طارق مفتی جو ہے وہ مبشر رضا قادری دامت برکاتہم العالیہ وہ بسا ہوا ہے. کیوں؟ مفتی طارق مسعود کی جو ہے انہوں نے کرنی ہے شخصیت پرستی، فرقہ پرستی، اور لوگوں کو بتانا ہے کہ گستاخیاں کرو، گستاخیوں کا راستہ کھولو. بھائی اوپر آ کے پہلے بتاؤ، بھائی شیعہ کا ہم رد کر رہے ہیں، ماشاءاللہ الحمدللہ ہماری ٹیمیں ورک کر رہی ہیں، اور شیعہ سے بڑے تو گستاخ تم ہو. شیعوں کی طرح نبوت کے دعوے جات تمہارے، قادیانیت کی سپورٹ تمہاری ہے، سیدہ صدیقہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہ کی گستاخیاں تمہاری ہاں سے نکلتی ہیں، سیدنا امام حسین کی گستاخیاں تمہارے منہ سے نکلتی ہیں. کھپ ڈالی ہے. یقین کرے کوئی کسی کو سمجھ آئی ہے گفتگو کی؟ بتائیں جی بھائی، اس کا ہے کوئی طریقہ گفتگو کرنے کا؟ بھائی آئے موضوع طے کریں مجھ سے، ایک موضوع طے کر لیں کوئی. یہ مرد صالح مسلمان کی باری تھی، میں نے کہا چلو دو جواب آیا کوئی؟ بھائی جواب مائک اچھا انمیوٹ کر کے دے، جواب ہے اس نے جواب دیا کوئی؟ اچھا، ابھی کہہ رہے تھے کہ میں روکا ہے میں نے. ابھی یہ اوپر یہ جو اس نے مغلظات لکھے ہیں مربی رشید صاحب نے، گنگوئی، تو اس کو کہہ رہا ہے ہاں چلیں جی کریں بات. مربی صاحب بالکل صحیح. تو اب روکتے کیوں نہیں اس کو؟ نہیں بھائی یہ نہ روکیں، اب ہمیں ضرورت نہیں ہے ان کو رکوانے کی، یہ نہ روکیں. ان کی روزانہ کی بنیاد پر نا، ابھی مفتی صاحب سے میں نے کہا وقت طے کر لو، نہیں آیا اس طرف. بھائی ہمت کرو، مفتی صاحب سے وقت طے کرو، پھر مجھ سے جس موضوع پہ گفتگو کرنا چاہتے ہو موضوع پہ کرو. یہ کہ ادھر کی چھوڑو، ادھر کی چھوڑو، ادھر کی چھوڑو. تم شیعہ کی، بھائی شیعہ کے آلریڈی ہمارے لڑکے کام کر رہے ہیں. غیرت آ گئی کیسی میں کہتا ہوں یہ ان کو مفتی پتہ نہیں کن لوگوں نے بنایا ہے. نہیں انہوں میسج کر رہے ہیں چوئی صاحب کہ مفتی صاحب آنتے میں نے بلا لینا، تو کوئی گل نہیں کی. بھائی ایسے کرو، الحمدللہ یہ جو آصف بھائی ہیں یہ کئی بار یہ جو گستاخ ہیں ان کی کئی بار منجی ٹھوک چکے ہوئے ہیں. ان کا بھی یہی کام ہے شیعہ کے رد میں، اور مفتی صاحب سے اجازت لے کر یہ کام کرتے ہیں. چیلنج قبول کرو مفتی صاحب کے ساتھ، ابھی آ جاؤ اوپر، وقت طے کرو. تم دیوبندیوں کو بلاؤ، کال ڈالو نا، پرائیویٹ آئی ڈی کر دی ہے تم نے، کال ڈالو. میں وہ بیچ میں بات ہی نہیں سنتا بھائی. لوگوں کو یہ بیوقوف بناتے ہیں کہ ہم اپنی بات آگے رکھیں گے، اور کیسے ایموشنل طریقے سے کہ بھئی سیدنا صدیق اکبر رضی تعالیٰ عنہ سے بڑی ذات ہے اعلیٰ حضرت کی. بھئی دیوبندیوں تم نے جو ہے وہ کام ڈالا
تم لوگوں نے کام ڈالا کہ تم لوگوں نے اللہ کی، صحابہ کی، نبی کی گستاخی کی، پھر تمہیں پکڑیں گے۔ وہ جو کر رہے ہیں سیدہ صدیقہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی گستاخی کر رہے ہیں، ان پہ تو آلریڈی ورک کر رہے ہیں لوگ، اور ہمارے ہی بندے کام کر رہے ہیں، بلکہ تم لوگوں کو تو آتا جاتا بھی ککھ نہیں ہے۔ الحمدللہ ہمارے مسلمان اہل سنت جو ہے نا، انہوں نے نتھ ڈالی ہوئی ہے، اور شیعہ تو تمہیں ایک بار میں کہہ دینا کہ تم شیعہ کو مسلمان مانتے ہو، اور یہ تمہارے وہ کہتے ہیں کہ صحابہ کی تکفیر کوئی کرے، وہ فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہوا ہے جو کہ صحابہ کی کوئی تکفیر بھی کر دے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ اہل سنت جماعت سے خارج نہیں ہوگا۔ لو، ایک مسلمان کو کافر کہہ دینے سے کوئی کافر ہو جاتا ہے، لیکن صحابہ جو ہیں ان کو کافر کہہ دینے سے بندہ کافر نہیں ہوتا، اہل سنت سے خارج نہیں ہوتا۔ یہ تو تمہارا عقیدہ ہے، شیعہ تو تمہارے منہ پہ تھپڑ مارے کہ بھائی یہ کیا کام ہے، بھائی تو آ کے جو ہے ہم معاذ اللہ شیخین کی جو ہیں وہ تکفیر کرتے ہیں، تم ہمیں مسلمان کہتے ہو، اہل سنت سے خارج نہیں مانتے ہو، تم کیا کرو گے رد شیعوں کا؟ وہاں پہ تم کرتے ہو گالیاں، پھر تم شیعوں کا رد نہیں کرتے، تم دیتے ہو وہاں پہ گالیاں، تم گالیاں دیتے ہو، پھر آگے سے وہ گالیاں دیتے ہیں۔ تم لوگوں نے طوفان بدتمیزی اٹھایا ہوا ہے، آؤ اوپر کال پہ آؤ نا میرے، اب پرائیویٹ کر بھائی میں نیچے اس کو اتارا تھا کہ میری بات پوری مکمل ہونے دو، پھر اپنی کر لینا۔ جب ایک منٹ منہ میں زبان نہیں ڈالتا، کیسا یہ، اور پتہ نہیں کس نے مفتی بنایا یہ جی۔ فتاوی رشیدیہ صفحہ اس کا ہے 474 جی، کہتا ہے جی جو شخص صحابہ اکرام میں سے کسی کی تکفیر کرے، یہ مطلق اس نے بات کر دی ہے، صحابہ اکرام میں سے کسی کی بھی تکفیر کرے وہ ملعون ہے، ایسے شخص کو امام مسجد بنانا حرام، اپنے اس گناہ کبیرہ کے سبب اہل سنت سے خارج نہ ہوگا وہ۔ تو یہی فتویٰ تو تمہارا قادیانی کے اوپر ہے کہ وہ اہل ہوا ہے۔ مولانا حسین بٹالوی جو تھے، انہوں نے فتاوی علماء پنجاب جو ہے وہ لکھا اور شاعت سنہ میں اس کو شائع کیا، اور کہا کہ رشید گنگوئی صاحب آپ نے اس کے کفر کی طویلیں کرتے ہو، مرد صالح مسلمان کہتے ہو اسے، دو نا فتویٰ، کیوں نہیں دیتے؟ مولانا دستگیر قصوری رحمۃ اللہ علیہ نے رشید گنگوئی کو ٹھوکا رکھ کے، اور اپنے فتاوی قادریہ میں اس نے کہا کہ یہ شخص جو ہے پہلے تو وہ اللہ کے اوپر جھوٹ باندھتا ہے کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، اور اب جو ہے وہ مرزا غلام قادیانی کے اوپر فتویٰ نہیں دیتا، اس کی تعویلیں کرتا ہے، اور خود بھی کہتا ہے کہ میں ایسے مسلمان کی کیوں تکفیر کروں، کیوں نہ میں تمہاری تکفیر کروں، مولانا یعقوب سے کہلواتا تھا وہ۔ اس نے مولانا حسین بٹالوی جنہوں نے براہین احمدیہ کا ریویو بھی لکھ دیا تھا مرزا قادیانی کے حق میں، انہوں نے کفر کا فتویٰ دے دیا، لیکن رشید گنگوئی کو جرت نہیں ہوئی کہ وہ اس کے اوپر کفر کا فتویٰ دیتا۔ یہ آپ جا کے نکالیں شاعت السنہ، میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں، شاعت السنہ جا کے نکالیں۔ انہوں نے کیا کیا، ان بدبختوں نے اس کے اوپر بھی کفر کا فتویٰ نہیں دیا۔ یہ دیکھیں، یہ ہے جی اس کا صفحہ 174 نکالیں، فتاوی علماء پنجاب و ہندوستان بحق مرزا قادیانی احمد ساکن قادیان از مولانا محمد حسین بٹالوی۔ رشید گنگوئی سے کہا گیا کہ اس کے اوپر کفر کا فتویٰ دے، کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے جن مسائل کو قادیانی کی طرف منسوب کیا جاتا ہے ان کو بلا شبہ نصوص قرآن و حدیث رد کر رہی ہے، ٹھیک ہے جی، وہ مردود تو ہے، لیکن آگے کیا کہتے ہیں؟ یہ جواب صحیح ہے کہ مرزا غلام قادیانی بوجہ ان تعویلات فاسدہ افوات باطلہ کے من جملہ کذاب ہے، از خارج از طریق اہل سنت ہے، اور اہل ہوا ہے، یعنی کہ وہ گمراہ ہے، کافر نہیں ہے۔ فقط واللہ تعالی عالم العبد رشید احمد گنگو۔ لو، اور تم لوگوں نے تو مرزا قادیانی کو تک کافر نہیں کہا۔ آؤ اوپر کال پہ بات کرو، ہمت کرو۔ بھائی جان ان سے بات کرنا بہت بیوقوفی ہے، کیونکہ اگر ان کے ایک مسئلے پہ اگر جب بات کرو گے نا تو دوسرے مسئلے بھاگ جاتے ہیں، اس پہ ہارنے لگتے ہیں تو تیسرے بھاگنے لگتے ہیں، اس لیے مسئلہ حل ہوتا نہیں کوئی۔ ٹرک ہے ان کا کہ لوگوں کو الجھا کے رکھو، اصل موضوع پہ آنے نہ دو۔ بھائی اس نے وہ آیا، اس کو چاہیے تھا بھائی مرد صالح مسلمان کا جواب دیتا، کہتا میں جواب تب دوں گا جب تم میری باتوں کا جواب دو گے۔ بھائی میں تو کہا کہ بھائی تو نے مفتی صاحب کی ذات پہ بات کرنی ہے نا، مفتی صاحب تو اعلانیہ تمہیں کہہ رہے ہیں کہ آؤ، اب کہتا ہے میں پاکستان جا رہا ہوں، میں ادھر جا کے ایسے کر لوں گا، میں یہ کر لوں گا، وہ کر لوں گا، وہ تیرے کو منہ لگائیں گے، وہ دیوبندیوں پہ تھوکتے نہیں ہیں۔ آؤ ادھر لائیو آ کے گفتگو کرو، لائیو تم لوگوں نے بکواسات کی ہیں، لائیو ان سے مناظرہ کر لو، لائیو گفتگو کر لو، لائیو آؤ۔ یہ دیکھیں میں دوبارہ لیا ہے، وہی حال ہے ان کا، وہی حال رہے گا۔ میں نے آج جی ہاں جی ڈی آر صاحب، پہلی بات مفتی آپ صاحب سے نے کب میری گفتگو غیر کر رہے ہیں آپ؟ موجودگی میں یہ کہی، پہلی بات آپ نے میری غیر موجودگی میں یہ کہی کہ جی
تو ظاہری بات ہے جب آپ اعتراض کرو گے تو میں بھی تو خالی یہ تو نہیں ہے کہ جواب دینے کا، میں بھی تو آپ کو جواب دینے کا پابند نہیں ہوں نا. دیکھیں نہ جب دے جواب، لوگوں نے اما نہ جان دے، میں عائشہ نے رضی آپ کو اللہ کہا جواب تعالی دیں عنہ آپ. طاہرہ صدیقہ مطہرہ پر الزامات لگائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر الزامات لگائے اور لوگوں نے علماء اہل سنت علماء دیوبند پر الزامات لگائے، تو کوئی کسی پر کسی قسم کا کوئی بھی الزام لگا سکتا ہے. لیکن جب آپ نے الزام لگایا ہے تو کم از کم میرے سوال کا بھی تو آپ کو جواب دینا ہوگا نا. آپ دیکھیں اس نا سوال کا جواب دے نہیں سکتے. مفتی دوسری بات آپ صاحب، نے یہ کہی، آپ بات نے تو یہ سنیں کہی نا، کہ لائیو، اور میں تو لائیو بھی مفتی مفتی مبشر صاحب کے سامنے بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، اس کو میرے دیکھ سامنے لیں، لے کے آؤ. دیکھ اور لیں. دوسری بات یہ ہے او بھائی کہ میں میں تو کہہ رہا تیار ہوں تھا نا، کہ بات تو سنو مفتی. ایک بات یہ، دوسری بات یہ، تیسری بات یہ، یا میں بس تو کہہ اسٹاپ کر رہا لو ہوں یار، کہ تم لائیو کم سے تو کم چھوڑو، اسٹاپ کر میں لو، تو اس کے سامنے اسٹاپ کر بیٹھ لو. کر لائیو لگانے کے لیے تیار ہوں. او بیٹھ کر اس کے سامنے اس نہیں، کے میرے ساتھ سامنے وقت طے کرو، ابھی وقت طے کرو. مفتی صاحب کو نہیں، کال مفتی میں، مبشر کال کو پہ خود میں لے کے ابھی آ، بتا وہ دیتا وقت ہوں طے ان کو، کرے گا. وقت طے کیونکہ کرو. نہیں، دیکھو کل تم کتنے نے بجے؟ کہا ہے، تم نے چلو پہلے یہ کل کتنے بجے، کل کتنے بجے آپ مفتی مفتی مبشر صاحب پر کے ساتھ لگ اعتراض سکتے؟ کرنے آئے ہو، لہٰذا وہ نہیں ہے. جب کل وہ مفتی بیٹھے صاحب سے گا تو کتنے اس کو بجے لے کے بیٹھو آپ، گے اس نہیں نے بتائے وقت گا، طے کرنا ہے. یہ تو اس جب کو، جب اس کرنے کا آئے چاچے گا. کا، تو اس کے وہ چاچے کا جیسے پتر تھانوی لگتا کا ہے یا تو ماموں اس کا باز سالہ کرتا لگتا تھا ہے، نا، تم مفتی تھانوی کا مبشر کو ماموں سامنے باز بٹھا کرتا لے ہے، کے یہ آ. اسی طرح باز اس کرنے کے، اور آیا ہے. کیونکہ میری اور اس کی گفتگو ہونی ہے نا، اس کو لے کے آ. تو او بیچ میں یار تجھے اس ٹائم او تم بتاؤ گے تو پھر اور ہی نہیں، ہے. تجھے کس نے قاضی بنایا؟ اس کے پاس میرا نمبر نہیں ہے. جب وہ او تم انگلینڈ کے لیے بتاؤ مجھے تو کالے صحیح، کرتا تم تھا، پیسوں کے لیے کالے تیار کرتا ہو تھا، اس وقت اس کل کے کے پاس لیے نمبر نہیں تیار تھا. ہو. ابھی تو اس یار کے پاس نمبر ہے. ابھی یار اچھا چل ٹھیک بھائی ہے جس پھر وقت مفتی مبشر چل جا، پھر نکل جا. پھر تیرے پاس نمبر ہے نا تو پھر ہمارے پاس کیوں آیا جواب لینے؟ تیرے پاس نمبر ہے مفتی صاحب سے، پھر ڈائریکٹ رابطہ کر لے بھائی. مجھے اس کا بھائی بہت تجھے، بہترین جواب، بہت بہترین جواب، بہت بہترین جواب. ہاں جی، جب تیرے سامنے ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارک پر بولے گے جھوٹ، اللہ کی ذات پر بولے گے جھوٹ، تیرے سامنے رکھ رہے ہیں، تو ہمیں ان کا جواب دے. نہیں دینا چاہتا کہہ دے نہیں میں دینا تھی، ہم جھوٹے نہیں جواب لیتے. اگر مفتی صاحب سے گفتگو کرنی ہے اور تو میری بات بھی نہیں تسلیم کرتا، تیرے پاس بھی نمبر ہے تو جا پہ نمبر پہ بات کر بھائی. ٹھیک ہے، ان کے نمبر پہ بات کر اور کہے اور ریکارڈنگ کر کہ مفتی صاحب یہ لو میں نے تجھے چیلنج دیا تھا، تم نے چیلنج قبول نہیں کیا، یہ دیکھو میں نے ریکارڈنگ کر لیا، لوگوں کو جا کے سنا دو، بات ختم ہو جائے گی. ادھر پہ کھپ ڈالنے کیوں آئے ہو؟ مجھ سے جواب، بھائی مجھ سے جواب کیوں لینا ہے جبکہ مفتی صاحب بذات خود کہہ رہے ہیں کہ میرے سے گفتگو کرو، ان سے جواب لو جا کے، وہ تمہاری منجی ٹھوکے رکھ کے تمہیں پتہ چلے. جی آصف بھائی، یہ ابا بیل صاحب ہیں، ان سے گفتگو کریں، کسی کو کال پہ اور نہ ابھی نہ لیں. اچھا اگر اسے اتنا شوق ہے منجی ٹکوانے کا تو ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے کیوں نہیں آتا؟ ہم تو ہاں جی تمہارے بھائی، دروازے آپ پر اپنی کھڑے منجی ہیں کہ ٹکوانے آئے. مبشر چلے کتاب آپ چور سے، کو لے آؤ. چلو آپ سے میوٹ بات کیوں کرتے کرتے ہو؟ ہیں میوٹ کیوں عثمان. کرتے ہو؟ اچھا میوٹ عثمان کیوں یہ نہیں؟ بتاؤ میوٹ مجھے، نہ کرو نا. انمیوٹ نہیں کرتے آپ، جب الفاظ کا چناؤ اچھا نہیں کرو گے نا تو پھر میرے پاس وہ چھنٹا رکھا ہوا ہے، پتہ ہے نا چھنٹے کا. اچھا مجھے یہ بتاؤ ذرا، ہاں مجھے یہ بتاؤ ذرا، یہ جو اچھا مبشر ہمارے سامنے بیٹھتا رشید کیوں نہیں؟ گندگو ہے ہیں، یہ جو او بھائی کئی بار آیا، تم لوگ بھاگ نہیں جاتے ہو، نہیں، تم لوگ گالی نہیں، کہتے ہو گالی نہیں. میں. اچھا لے کر آؤ اس کو، او مبشر کو. یار گالی تمہیں کون سا دے رہا ہے؟ گالی میوٹ نہ تمہیں کس کرو نے نا. گالی دی ہے؟ اب یہ بات نہیں کرنے دیں گے، دیکھ اچھا لیں، میوٹ نہ کرو مجھے، بات نہیں کرنے دیں گے میوٹ ہیں. نہ اچھا کرو. مجھے ہاں یہ بولو، بتاؤ، یہ مبشر یہ ہمارے جو سامنے رشید بیٹھتا گندگو کیوں ہے، نہیں؟ یہ جو رشید گندگو ہے، گندگو اچھا جو ہے، رشید یہ گندگو ہے، کالا اس نے حضرت جو ہے، کالا مرزا حضرت نے، اعلیٰ حضرت کالا تو وہ حضرت رشید گندگو ہے نا. امام اہل. چل نیچے بیٹھ جا خنزیر کے بچے، نیچے بیٹھ جا، کیونکہ تم نے بات نہیں کرنے دینی، کیونکہ تم نے رشید تو گندگو ہے بھائی، تمہارے اوپر علماء حرمین شریفین کا فتویٰ ہے، وہ گند ہے نیرا، اور تم تو ہمیں پکے مسلمان، سچے مسلمان مانتے ہو ہیں. یہ تو گند ہے نیرا. رشید وہ جو رشید گندگو جو ہے، اس نے جناب یہ کفر کیے، اللہ کے، اللہ گندے کام کر سکتا ہے، وہ گند نہیں، سنے پکا گند ہے وہ بالکل. بات کرنی ہے تو آؤ، ہمت کرو بھائی، کسی موضوع پہ رہ کر بات کرو. بھائی اب جان جیسے وہ میں آپ جو سے پوچھوں، ابھی وہ جو ایک جو ہے ابھی جو جس نے نبی کی شان گستاخی کی، اس کا فوٹو لگا کے جو پہلے آیا تھا، آپ نے اس کو ترنت ہٹا دیا تھا. تو اس سے ہمارا مناظرہ ہوا پرسوں، جو ہے اس نے جو ہے کہتے ہیں اشرف ایک بھائی حوالہ ایک دی. منٹ، جی ان کو لکھے بیٹھے نا، ان کو موضوع کے حوالے. یہ جی ملفوظات فقیہ الامت کہتے ہیں جی رشید گندگو کو اللہ نے یہ جناب وہی کر کے بتایا. کیا کہتے جی؟ ارشاد فرمایا حضرت گندگو کی مجلس میں ایک شخص بہت زیادہ روتے تھے. ایک مرتبہ حضرت نے معلوم کیا تم اتنے کیوں روتے ہو؟
حضرت عرض کیا حضرت دوزخ سے ڈر لگتا ہے، فرمایا گھبراؤ نہیں، مجھ سے وعدہ کیا گیا ہے، مجھ سے وعدہ کیا گیا ہے تیرے آدمیوں کو دوزخ میں نہیں بھیجا جائے گا۔ بھائی یہی کام مرزا قادیانی کذاب ڈالے ہیں، وہ کذاب ملعون مرتد۔ اچھا مجھے یاد آ گیا وہ کل والا جو حوالہ تھا نا، یہ نیچے بیٹھا ہے اے بی آر اس کا یار جواب تو دو ذرا، خبیثو، یہ تمہاری ہی کتاب ہے اور تمہاری کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے کیا کہ جناب یہ جو مرزا قادیانی نے جھوٹ بولا کہ حاضہ خلیفۃ اللہ المہدی، یہ فتویٰ پڑھو اپنے گھر کا ذرا، یہ سارے بھائی نیچے فتویٰ پڑھیں۔